इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वो निगाह उठती कब है, हुजूर देखते हैं, मुस्कुराते हैं देखकर। मैं कहता हूं एक आशिक के लिए इससे बढ़ करके लुत्फ की क्या। इसीलिए देखें आला हजरत ने पूरी जिंदगी में कभी जमात तर्क नहीं की, बल्कि सफर में भी जाते थे ना तो आप जमात तर्क नहीं फरमाते। उनका एक सफर मुझे याद है कि दूसरा सफर हज जब वो करने के लिए निकले तो दूसरा सफर हज उनका बहुत अर्जेंट में बना था। बात ये हुई आला हजरत की बीवी, आला हजरत के बड़े बेटे मौलाना हामिद रजा हुज्जतुल इस्लाम, आला हजरत के भाई जो है वो उस्ताद ज़मान मौलाना हसन बरेलवी, और इस तरह घर के बहुत सारे लोग हज को जा रहे थे। ये उनको पहुंचाने के लिए निकले और जब पहुंचा के रुखसत हुए तो दिल ने अंगड़ाई ली और कहा कि यही उन्होंने कलाम भी लिखा ना, नेमतें बांटता जिस समत वो ज़ीशान गया, साथ ही मुंशी रहमत का कलमदान गया, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, तेरे मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। उन्हें जाना उन्हें माना न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। उफ्रे मुनकिर ये बड़ा जो से तासुब आखिर, भीड़ में हाथ से कम वक्त के ईमान गया। और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही, नजदियो कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। आज ले उनकी पना आज मदद मांग उनसे, फिर न मानेंगे क़यामत में अगर मान गया। और कहते हैं जानो दिल होशो खैरत सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। उस दौर में पासपोर्ट नहीं होते थे, बल्कि जैसे आप बस में बैठ के टिकट खरीद करके कहीं चले जाते हैं, ऐसे टिकट खरीद कर जाना होता था। आला हज़रत आए और चूंकि नफली हज था तो मां से इजाजत ली। पहली बार मना किया गया, फिर रुक गए, थोड़ी देर के बाद फिर इजाजत दी तो हाँ हो गई। ये निकले, इनके जो मंजले भाई थे मौलाना मोहम्मद रजा साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनसे कहा कि काम करते हैं कि ट्रेन जो है ना वो फुला जगह पर 1 ही मिनट रुकनी है, इसलिए इस ट्रेन से नहीं जाना, बल्कि पूरी बोगी हम बुक करते हैं। और वो 275 रुपए की उस दौर में हुई थी कमोबेश। आज का दौर नहीं है, वो दौर है। और पूरी बोगी क्यों बुक की थी? इसलिए कि 3-4 लोगों को साथ ले जाएंगे और बोगी पूरी मुकम्मल हम बुक करेंगे तो हम अपनी मर्जी से ठहराएंगे और फज्र की नमाज जमात के साथ अदा करेंगे। क्यों? इसलिए कि बस वो एक बार देख लेना, मुस्कुरा दे देखकर। 275 की हैसियत क्या है, आप गौर फरमाए। और फिर वापस खत भी लिखा कि वो जो हमने इतना पैसा खर्च किया, घर पे खत लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह इत्मीनान से नमाज फजर बा जमात अदा की और मेरे पूरे पैसे वसूल हो गए। ये इमाम अहमद रजा है भाई। सिर्फ नात लिख कर थोड़ी मकबूलियत मिलती है, सिर्फ नात पढ़कर थोड़ी मकबूलियत मिलती है, सिर्फ कलम नात लिखे तो मकबूलियत नहीं मिलती, सिर्फ जबान नात पढ़े तो मकबूलियत नहीं मिलती। कलम लिखे जबान पढ़े फिर किरदार भी नात पढ़े तो फिर ऐसी सूरत में मकबूलियत मिलाकर फिर हुजूर की बारगाह में इस्तिकबाल किया जाता है। फिर गौसुल आजम कमरुद्दीन पीर कमरुद्दीन सियालवी को कहते हैं, वो बरेली का मौलाना अहमद रजा, वो इस वक्त मेरा नायब है, नायब गौसुल वरा है वो। फिर इस तरह की मकबूलियत मिला करती है, फिर नाम अहले हक की पहचान बन जाया करता है। ये मकबूलियत, क्योंकि जब तक किरदार नात न पड़े तो बात बहुत दूर से निकल गई। मैं अर्ज ये कर रहा था, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा माल कहां से कमाया कहां खर्च किया। और जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि वो निकल रहा है, नमाजी निकल रहा है। आजकल अक्सर धोखेबाजियां बेचारे कुछ जाहिर बिन नमाजी ही करते हैं, क्योंकि उनको पता ही नहीं नमाज किस चीज का नाम। नमाज कहते हैं इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर के मिज़दाक को। आका फरमाते हैं अगर कोई सच्चा नमाजी होगा तो वो गुनहगार नहीं होगा। क्यों?
کیونکہ قرآن کی نص ہے نا کہ جو نماز پڑھے، نماز برائی اور بے حیائی سے روک لیتی ہے، تو جس کی نماز اس کو برائی سے نہ روکے اس کی نماز اس کو اللہ سے دور کر دیتی ہے۔ اب پتا چلا نمازی حال جو ہے، سود بھی کھا رہے ہیں، بڑی بڑی داڑیاں رکھ کے جھوٹ بھی بول رہے، کیوں؟ نماز نے گناہ سے دور نہیں کیا تو اس نے اللہ سے دور کر دیا۔ نماز نے گناہ سے نہیں بچایا تو اللہ سے دور کر دیا۔ ایسے ہی کوئی نمازی نکل رہا تھا، ذوالنون مصری نے کہا اس کو کام کرتے ہیں، اپنا سامان سنبھالنے کے لیے رکھتے ہیں اور ہم دونوں جا کے جماعت سے نماز پڑھتے ہیں۔ غلام کو لیا، نماز پڑھنے اندر گئے۔ جب نماز پڑھ کے باہر نکلے تو دیکھا کہ وہ نمازی بھی غائب تھا، اور جو اونٹنی پر کجاوا رکھا ہے، کجاوا جس کو کہتے ہیں، لکڑے کا ہوتا ہے جس پہ سامان ٹنگا ہوتا ہے، اس کو کجاوا کہتے ہیں۔ اونٹنی کا کجاوا غائب تھا اور اونٹنی وہاں موجود تھی۔ آپ نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور خادم سے کہا بیٹے ایک کام کرو، جاؤ نیا کجاوا خرید کے لاؤ۔ کیا کرو، جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ یہ جب خادم اور غلام گیا بازار کجاوا خریدنے کے لیے تو دیکھا کہ وہی نمازی صاحب بازار میں وہی کجاوا لے کر بیچ رہے، نیلام کر رہے ہیں اس کا۔ یہ آئے کا حضرت وہ وہی بیچ رہا تھا، تو کہا بیٹا جاؤ اسی کو خرید لاؤ، اپنا ہی ہے، جتنے میں دیتا ہے لے لو۔ جب جا کر کے پوچھا کتنے میں بیچو گے تو کہا 2 درہم میں۔ انہوں نے خاموشی سے 2 درہم دیے اور اس کے بعد لے لیا۔ کوئی لڑائی جھگڑا کچھ نہیں، وہ غلام نے دیا 2 درہم، لے لیا۔ لے کر کے جب آئے تو کہا بیٹا کتنے میں دیا؟ تو کہا 2 درہم میں۔ تو ہنسنے لگے۔ تو غلام نے کہا حضرت آپ کیوں ہنستے ہیں؟ فرمایا اللہ رب العزت کی صداقت پر مسکراہٹ آتی ہے، تقدیر کی حقانیت پر یقین مضبوط سے مضبوط تر ہوتا ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا بیٹا اللہ کی عزت کی قسم، جب ہم نے اس کو سامان سنبھالنے کے لیے دیا تھا تو میرے دل نے کہا تھا جب نماز پڑھ کے باہر نکلیں گے تو اس کو 2 درہم دے دیں گے، نماز پڑھ کے باہر نکلیں گے تو 2 درہم دے دیں گے۔ اس کا مطلب اس کی قسمت میں اللہ نے 2 ہی درہم لکھے تھے، مگر نیت پر منحصر ہے۔ حلال سے چاہتا تو یوں بھی مل جاتا، لیکن حلال کی نیت نہ تھی، حرام کی تھی، اس لیے حرام سے ملا۔ کچھ لوگوں کی گھٹی میں حرام پڑ جاتا ہے۔ حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء کی محفل میں ایک صاحب آتے تھے، جوتے اتارے تو چوری ہو گئے۔ انہوں نے ادب کی وجہ سے کچھ کہا نہیں، دوسرے دن پھر آئے چوری ہو گئے، تیسرے دن پھر آئے چوری ہو گئے، اسی طرح روزانہ چوری ہوتے گئے وہ جوتے۔ ایک دن انہوں نے حضرت محبوب الہی سے کہا حضرت روزانہ آتا ہوں میرے جوتے چوری ہو جاتے۔ کہا بیٹے کہہ دو کہ جس نے چرایا میں نے اس پہ حلال کر دیا، اس کو معاف کر دیا، حلال کر دیا، اب وہ چوری کے نہ رہے، میری طرف سے وہ ہبہ ہو گئے، تحفہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ جوتے مل گئے۔ جب وہ جوتے مل گئے تو اس نے کہا حضرت یہ حلال کرنے کا فلسفہ کیا ہے؟ کہا بیٹے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ جن کی گھٹی میں حرام ہی پڑا ہوتا ہے، جو حرام ہی کھانا چاہتے ہیں، تو ہر دن چوری کرتا تھا تو وہ اس کے لیے حرام تھے، جب تو نے حلال کر دیا، حلال تو اس کو پچنا نہ تھا، اس لیے لا کر کے اس نے پہنچا دیا۔ یہ بات ہے، اس لیے یاد رکھو حرام سے تعلق توڑ لو، جیسی نیت رکھو گے ویسا مال ملے گا، لیکن نہ کم ملے گا نہ زیادہ ملے گا۔ تو جب ملنا اتنا ہی ہے تو حلال راستے سے جاؤ گے، مال بھی ملے گا، اللہ کی رضا بھی ملے گی، اور حرام راستے سے جاؤ گے تو مال تو ملے گا لیکن جہنم بھی ملے گی، اس لیے تقدیر سے زیادہ نہیں ملے گا۔ آقا فرماتے ہیں روزی اور موت انسان کو ڈھونڈتے پھرتی ہے، روزی اور موت انسان کو تلاش کرتے پھرتی ہے۔ تو آقا فرماتے ہیں مال کہاں سے کمایا؟ تیسرا سوال کہاں خرچ کیا؟ چوتھا سوال اب خرچ کہاں کرتے ہیں؟ انٹرنیٹ کے ریچارج میں اتنا خرچ کرتے ہو کہ اس سے غریب کا گھر چل سکتا ہے۔ یہ بھی بہت خاص بات سننے کی ہے، شاید اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے، اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ صرف کمانے سے متعلق نہیں پوچھا جائے گا، کہاں خرچ کیا یہ بھی تو پوچھا جائے گا۔ اور کتنا ایک مہینے میں کتنا ریچارج ہو رہا ہے؟ 1000 2000 کا۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر اس میں بیان سنے تو بات الگ ہے، نعتیں سنے تو بات الگ ہے،
کہ چلو اس پر ہو سکتا ہے کوئی پکڑ نہ ہو کیونکہ آپ علم سیکھ رہے ہیں، لیکن کرتے کیا؟ اور پھر اللہ اکبر، جس قوم کی بچیاں بھیک مانگ رہی ہو، کیا اس قوم کے لوگوں کو زیبہ دیتا ہے کہ وہ انٹرنیٹ کے نام پر گندی تصویریں دیکھنے کے لیے اتنا خرچ کریں؟ وائی فائی جو گھروں میں لگا رکھا ہے بطور فیشن، اللہ یہ بھی تو پوچھے گا کہاں خرچ کیا؟ صرف مال کمانے کا سوال نہیں ہے، خرچ کا بھی سوال ہے۔ اسی لیے تو میرے مالک کو مولا، حسنین کریمین شہزادے جب بازار جاتے